वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। बात करेंगे आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मौजू के ऊपर, जो हमारी फेमिलियर जोन होती है ना। अगर हमें किसी चीज से कंफर्ट हासिल हो तो हम उन चीजों को बदलना नहीं चाहते, और ये चीज कोई बहुत छोटी चीज भी हो सकती है या इवन तकलीफ दह चीजें भी हो सकती हैं, क्योंकि वो पैटर्न सेट हुआ है तो हमें वही चीज पसंद है और हम वही करना चाहते हैं। खास तौर पर जब शादी के बाद आपकी जिंदगी में तब्दीली आती है, अगर आपने किसी और मुल्क जाके रहना है, आपका इलाका या शहर बदल गया है, तब लड़कियां क्या कुछ फेस करती हैं। और एक बड़ी वजह जो प्रॉब्लम्स की बनती है वो ये कि आपको हर वही चीज चाहिए जिसकी आपको आदत अपने मैके में थी। क्या ये आपकी आने वाली जिंदगी में एडजस्टमेंट्स को मुश्किल बनाती है? हमने इस हवाले से लोगों से भी पूछा। लेट्स फाइंड आउट कि लोग इस बारे में क्या कहते हैं। अच्छा, अभी हम थोड़ी देर में आपको दिखाते हैं कि लोग इस बारे में क्या कहते हैं। सबसे पहले जो हमारे मेहमान मौजूद हैं, सबसे पहले उनसे आपका तारुफ कराते हैं। हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर फराह खान, जो कि एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट है। बहुत शुक्रिया फराह वक्त निकालने के लिए। और हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर मैच मेकर वजाहत अहमद भी। थैंक यू वजाहत फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस। वजाहत, ये जो सख्ती है एक तरह से मिजाज की, कि शादी कर भी रहे हैं, एक नए चैप्टर की शुरुआत भी हो रही है जिंदगी में, लेकिन फिर भी कुछ भी तब्दीली लाने की लचक मौजूद नहीं है। सब कुछ वैसा ही चाहिए, नाश्ता भी वैसे ही हो, सुबह में जैसा अंडा पराठा अम्मी मुझे पहले बना के देती थी, बीवी भी वैसे ही बना के दे। तो ये चीजें जिंदगी को मुश्किल बनाती हैं, या आप समझते हैं कि अगले को अपने रंग में ढालने के लिए ये जरूरी भी है? अच्छा, ये असल में कल्चर बड़ा इंपॉर्टेंट है। लोग इस वक्त कल्चरली अगर हम देखें ना, तो कुछ लोग अपने आप को चेंज नहीं करना चाह रहे होते। अच्छा। यानी अपनी जो आसानियां हैं, जैसे एक बात है कि भाई अगर एक लड़की अपने घर के करीब रहना चाह रही है, तो उसकी बुनियादी वजह एक तो ये है कि 15-20 साल में ये कल्चर ज्यादा डेवलप हुआ है कि अब लड़कियों को ज्यादा अपने मैके की याद सताती है एज कम्पेयर टू अगर 20 साल पहले की बात की जाए, 15 साल पहले की बात की जाए, तो इतना ज्यादा अटैचमेंट नहीं थी। दूसरा, ये रिश्ता डिवोर्स रेट हाई होने की वजह से भी कहीं ना कहीं लोग अपने पुराने रिश्तों को छोड़ नहीं पा रहे होते, और वो सही भी है। एक लड़की है, उसकी वालदा है, बहुत इंपॉर्टेंट रिश्ता है, उनके अपने भाई हैं, फिर वो मोहल्ला है। तो अगर कोई बार बार पलट के वहां जाता है या लड़के को लेकर वहां रहना शुरू कर देता है, तो इसमें कोई इतना मजाइका मतलब अच्छा, नहीं है। हम बहुत सारी बातें एक साथ कर रहे हैं। बेसिकली आज हमारा टॉपिक है कि शादी के बाद एडजस्टमेंट के लिए कितना आपका जहन खुला होना चाहिए, नई चीजों को, नई अंदाज़े जिंदगी को अपने उसको एक्सप्लोर करने के लिए, उसको अडेप्ट करने के लिए। फराह, आप क्या कहेंगी? बहुत दफा जब आपस में एक कपल की अगर अंडरस्टैंडिंग हो रही होती है, वो सवाल ही इस तरह के करते हैं, अच्छा तुम्हें कौन सा रेस्टोरेंट पसंद है, तुम्हें खाने में क्या पसंद है, और इस नीयत से नहीं कि आप अगले की पसंद को जान रहे हैं, बल्कि इस नीयत से कि मुझे अपने अंदर क्या क्या तब्दीली लानी पड़ेगी, क्या हम दोनों की चॉइसेस मैच करती हैं या नहीं, अगला बंदा चाय पीता है या कॉफी पीता है, अगर चाय पीता है मेरी तरह तो ठीक है, वरना सुबह उठ के कॉफी कौन बनाएगा। आई मीन थिंग्स लाइक दैट। जब हम इस नजर से चीजों को देखते हैं, ये आसानियां लाती है या मुश्किलात? थैंक यू सो मच सदरा फॉर हैविंग मी ओवर। ऑन अ लाइटर नोट, सदा पूछा इसलिए भी जाता कि पॉकेट पे कितना भारी होने वाला है ये रिश्ता। बिल्कुल सही कह रही है। बिल्कुल पता चल जाए कौन सी प्रेफरेंसेस है और कौन सी ब्रांड्स पसंद है, तो यस कहना है या नो कहना है। तो वो एक्चुअली पैरामीटर सिर्फ जजमेंट के लिए होते हैं। ये देखा जाता है कि एक्चुअली हमारे हिसाब से पूरे मयार पे उतर रहे कि नहीं उतर रहे। अनफॉर्चुनेटली पता नहीं वो क्राइटेरिया बनाया किसने है कि हम किसी को जज कर सकें। हम इतने एलीट कैसे हो सकते हैं कि किसी भी इंसान को जज कर सकें। बट नेवरदलेस, कमिंग बैक टू आप जो क्वेश्चन कर रहे हो, ऐसी सिचुएशंस में जहां पर आप एक दूसरे को क्वेश्चनिंग कर या उनकी प्रेफरेंस जानकर, इंटेंट क्या है उस पर बहुत मैटर करता है। सिद्रा, आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें बेसिकली जो साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से बात की जाए तो चेंज ना होना और रिजिडिटी पर्सनालिटी का हिस्सा होना, वरना आदत बदलना मुमकिन है, फितरत बदलना मुश्किल है। That's a very important point. जी। You cannot change a trait, but you can change your habits. और फ्लेक्सिबिलिटी तो दोनों तरफ से है। अगर लड़की, आप देखो ना, 20-20 साल हो जाते हैं शादियों को, लेकिन अम्मी के घर के पास का ही दर्जी चाहिए, अम्मी के घर के पास का मोची भी वही कहीं चाहिए। भाई पूरे पाकिस्तान में मोची नहीं मिलता क्या? बाहर मुल्क में नहीं मिलता। बट व्हाट डज इट शो? इट शोज कि मैं किस तरह से अडेप्ट कर रही हूँ, मैं कैसे फ्लेक्सिबल हूँ, मैं कैसे चीजों को अकोमोडेट कर रही हूँ। और अगर अकोमोडेट नहीं कर रही हूँ तो मैं तो हर रवैये में, हर रिश्ते में, हर बिहेवियर में कहीं ना कहीं अपनी अना, अपनी मैं, और वो रिजिडिटी शो करूंगी फिर। बिल्कुल सही। अच्छा फराह, एक कॉलर हमारे साथ है, उसके बाद गुफ्तगू को आगे लेके चलते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम सिद्रा मैम, हस्बे मामूल अच्छा टॉपिक है, वेरी गुड। बात ये मुझे चंद सेकंड ज्यादा दे तो मेहरबानी होगी। बात दरअसल ये कि हर नॉर्मल खवातीन, हर नॉर्मल लड़की का झुकाव यकीनन अपनी माँ के घर की तरफ ही होगा। देखिए, वो अपनी माँ यानी अपनी जन्नत को छोड़ के किसी शख्स के साथ शादी करती है तो ये पॉसिबल ही नहीं, इसके अंदर नफ्सियात की कोई बात ही नहीं है। एक आदमी शुरू से लेके काफी दिनों तक एक जगह रहता है तो यूज टू हो जाता है। हमारे एक दोस्त है, वो किसी जगह जॉब करते थे, रिटायर्ड हो गए, जनाब वो सेकंड डे ऑफिस पहुंच गए, पूछा भाई, कहते यार 40 साल से जो आदत पड़ी थी, तो ये कहना कि झुकाव नहीं होना चाहिए, ऐसी बात नहीं होना चाहिए। और फिर शौहर का भी घर उसको अजीज हो जाता है जब कंपटीशन बीच में आ जाता है, बहनें इतराने लगती है अपने अपने ससुराल में, तो उस तरफ फिर वो उसको भी अच्छा समझती है और अच्छा बनाने की कोशिश करती है। उसकी एक कहते हैं कि एक उसका हक है, लेकिन माँ जन्नत होती है, जन्नत को छोड़ के आके। बहुत बहुत शुक्रिया सर कॉल करने के लिए। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि खवातीन का उस वक्त एक बड़ा इंटरेस्टिंग फेज होता है कि वो जो पीछे रह गए हैं उनका भी ख्याल आ रहा होता है, उनकी याद भी आ रही होती है। मुझे लगता है कि लड़कियां कहीं ना कहीं उन चीजों को रिविजिट करके या तरीके को अपना करके, जी हमारी अम्मी ऐसे करती थी ये काम या हमारी नानी ने इस तरह ये काम सिखाया है, वो एक तरह से अपनी मेमोरी को भी रीलिव कर रहे होते हैं। वजाहत इस पे क्या कहेंगे कि हमारे यहाँ तमाम तर जो समाजी बोझ है वो लड़कियों पे ही है, यानी लड़की से ही एक्सपेक्टेशन है कि वो एक नई जगह आए और वहां पे एडजस्ट कर जाए और वहां के तौर तरीकों को अपना ले। लड़के की जिंदगी में क्या चेंजेस आ रही होती हैं और वो किस हद तक ओपन होता है इन चीजों के लिए। अगर मिसाल के तौर पे हो सकता है कि उसका पहले तो इन चीजों से वास्ता ही ना पड़ा हो कि घर के कोई काम कराने तो किस दुकान के पास जाना है। अब अगर खातून या उसकी बीवी ये इंसिस्ट कर रही है कि वहां वाले दर्जी के पास जाना है तो इसमें कबाहत तो नहीं होनी चाहिए। अच्छा, इसमें कोई कबाहत बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अगर एक शख्स कंफर्टेबल है किसी खास जोन में तो उसको अलाउ करना चाहिए उसी जोन में रहने में। और मैं नहीं समझता कि हर चीज पर इंसान उंगली उठाए इससे जिंदगी आसान हो जाती है। कई बार लोग एक दूसरे की जिंदगी को इस तरह मुश्किल बनाते हैं कि हर चीज में मीन मेख निकाल कर सही उससे बेहतर ये कि अगर एक इंसान कंफर्टेबल है उसको उस जोन में रहने दिया जाए। उसको चेंजिंग मैं नहीं समझता कि लोगों को चेंज करना जरूरी होना चाहिए। अच्छा, इसमें कभी कभार लॉजिस्टिक्स भी आते हैं। अगर मैं आपको सच्ची बात बताऊं कि मिसाल के तौर पे अगर एक लड़की की शादी होकर वो अपने ससुराल में जा रही है, वहाँ ऑलरेडी 3-4 खवातीन है, उसकी नंद है, उसकी सास है, इन सब का भी कोई ना कोई पैटर्न होगा। अगर ग्रूमिंग को ही ले लिया जाए, लड़की अक्सर कहती है कि मुझे उसी पार्लर जाना है जहां मैं शादी से पहले जा रही थी, तो यहाँ का भी एक कोई ना कोई सिस्टम सेट होगा। किसी दावत से पहले अगर एक बेचारा लड़का है जिसको अपनी वालदा को, बहन को और बीवी को 3 अलग अलग जगहों पे लेके जाना है तैयार होने के लिए, दैट बिकम्स अ लॉजिस्टिकल नाइटमेयर एज वेल। लेकिन ये एक बहुत छोटी सी बात है, क्या ये वजह बनती है झगड़ों की? इस पे मजीद भी बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक से वापस आते जी, नए मेहमान ने भी हमें ज्वाइन किया है, इनसे भी बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हमारे साथ मौजूद हैं वजाहत और ऑफ कोर्स हमारे साथ डॉक्टर फराह खान भी हैं, लेकिन अभी अभी हमें ज्वाइन किया है अदनान मजीद ने। ही इज फेमस फॉर हिज वन वायरल वीडियो जिसमें उन्होंने भी यही इस बात पे ही जिक्र किया है कि जी हर चीज अम्मी के घर के पास ही की क्यों पसंद है। और इस पे इनका एक सोशल कमेंट्री भी है, तज्जिया भी है, जिस वक्त वायरल हो रहा है। इनका यूट्यूब चैनल है किंग बिकॉज के नाम से। अस्सलाम वालेकुम अदनान, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस दिस मॉर्निंग। अदनान, ये क्या आपका इस पे क्या राय है और जो आपने नोटिस किया अपने इर्द गिर्द, क्या वाकई लड़कियों को हर चीज अम्मी के घर के पास की पसंद है और इससे मुश्किलात क्या होती है मर्दों के लिए? मर्दों को मुश्किलात ये होती हैं कि जो ट्रैफिक है उसमें जो लड़की जैसे गुलशन से या कहीं दूर से आई हुई है, मेरी वाइफ ने भी शुरू में ये किया था मेरे ऊपर प्रेशर कि आप प्लीज मुझे वहाँ आईब्रो बनवानी है, आप मुझे गुलशन ले चलें। सही। तो मैंने कहा भाई ये आना जाना आप खत्म करो, क्योंकि अब आप यहाँ आ गई हो, यहाँ एडजस्ट हो। जो मैं जिस जगह में रह रहा हूँ उसमें आप अपना वो करने की कोशिश करें। तो मुंह बन गया था थोड़े दिनों के लिए। अच्छा। तो लेकिन थोड़ी तकलीफ थी, लेकिन अब सुकून है, क्योंकि अब उनको नाजाबाद में ही जहाँ मैं रह रहा हूँ वहीं की हर चीज मैंने आदत डाल दी। अब उनकी इवन की उनकी बहनें आती हैं मेरे पास, उनको। लेकिन ये गिव एंड टेक में कितना अरसा लगा मुझे बताएं? तकरीबन शुरू में तो आपने ये नाज रखरे उठाए होंगे ना, लेके गए होंगे? शुरू में ही तो नहीं उठाए मैंने। अगर शुरू में मैं उठाता ना तो अभी तक उठाता ही होता, क्योंकि शुरू में असल में बात ये होती है कि नई नई शादी होती है तो घर वाले भी जो है वो सारे ऐब दुल्हन को बता रहे होते हैं, ये तो इतने पेपरों में फेल हो गया था, या ये तो ये करता था, वो हावी होने की एक वीक पॉइंट अपने ही दे रहे होते हैं। अच्छा। तो वो चीज मैंने उनको बड़ा
دیکھتے ہوئے کنٹرول کیا کہ اگر میں نے ابھی نہیں کیا نا تو یہ پھر لانگ لائف میرے ساتھ. مجھے بتائیں, چیزوں میں انسان صلاح مشورہ تو کرتا ہے وجہ, جیسے گھر کی اگر کوئی چیز خریدنی ہو, ہر گھر کا ایک اپنا اصول ہوتا ہے. لڑکی نے اگر اپنے گھر میں دیکھا ہے کہ یہ فیصلے والد کر رہے ہیں یا بھائی کر رہے ہیں, مثال کے طور پہ گھر میں فریج لانے کا معاملہ ہے اور ابھی امی کے گھر میں نیا فریج آیا ہے اور آپ کی بھی یہی ضرورت ہے, تو انسان صلاح مشورہ تو کرتا ہے. اور اگر بھائی نے بتایا کہ ان کے علاقے میں یا ان کے گھر کے قریب کوئی اچھی دکان ہے, کوئی اچھا شو روم ہے, اگر وہی چیز لڑکی سجیسٹ کر دے تو یہ کیا غلط بات ہے؟ اچھا میں بتاؤں, جیسے بھائی سے میں ٹوٹلی ڈس ایگری کروں گا. اچھا. اور اگر ایک لڑکی کہیں جانا چاہتی ہے, اس کو دیکھیں شادی کو پرولونگ کرنے کے لیے نا تھوڑا سا برداشت کرنا پڑے گا. جتنا آپ سامنے والے کو کم تنگ کریں گے, لڑکی لڑکے کو اور لڑکا لڑکی کو کم سے کم تنگ کیا جائے, کم سے کم چینجنگ کی کوشش کی جائے. ایک انسان کمفرٹیبل فیل کر رہا ہے, بھائی لڑکا رات کو دوستوں کے ساتھ بیٹھتا ہے, اسے بیٹھنے دیا جائے. اسی طرح لڑکی کو ایک خاص درزی کے پاس جانا ہے, کائنڈلی جانے دیا جائے. آئی بروز بنوانے جا رہی ہیں, ان کو آپ الاؤ کریں. جتنا کم انٹرفیئرنس ہوگا ایک دوسرے کی لائف میں, شادی اتنی پرولونگ ہوگی. یہ میں نے کم از کم اپنا نہیں بلکہ کئی دوستوں کے اس میں دیکھا کہ جہاں پہ انٹرفیئرنس کا عمل زیادہ ہے وہاں ڈیورس الٹیمیٹلی ہونی ہے. تو ان ادر ورڈز آپ کہہ رہے ہیں کہ جب کسی سے ملیں تو آپ وہ جیسے وہ نہیں ہوتا سودا جہاں ہے جیسا ہے کہ بنیاد پہ بنیاد سے بالکل آپ یہ مت سوچیں کہ آپ کسی کو بدل لیں گے, سدھار لیں گے, کوئی آپ کا پروجیکٹ نہیں ہے. بالکل بالکل ڈیفینیٹلی. کئی بار ہم نے نوٹ کیا, میں آخری بات بتاؤں, جی ہمارے کزن کی شادی ہوئی, وہ پہلی رات اگلے کو بتاتا ہے کہ جی اب یہ والی بات کہ یہ والدین ہیں, بھائی وہ اس کے وہ والدین بھی ہیں, وہ بھی ایک محلہ ہے, یہ بھی ایک محلہ ہے. ہاں آپ یہ بتائیں کہ ناؤ یو ہیو ٹو بی فیملیئر ود دا پیپل. یہاں پہ بھی لوگوں سے آپ نے مجھے بتائیں یہ ڈراپ سین نہیں ہو جاتا فرح؟ یہ اب دیکھیں نا کئی دفعہ ہم ڈراموں میں اس طرح کی جب سینز دیکھتے ہیں ہم خود عجیب سے ہو جاتے ہیں کہ بھئی یہ پہلی رات یا پہلی ہی ملاقات میں یہ باتیں کوئی کرنے والی ہیں کہ قوانین سیٹ ہو رہے ہیں, آئینی ترامیم کا ذکر ہو رہا ہے وہاں پہ کہ دیکھو اب ایسا ہوگا اب ایسا نہیں ہوگا. یعنی اگلا بندہ بھی تو کچھ خواب سجا کے کچھ فینٹیسیز لے کے آیا ہوتا, وہ ایک دم کریش ڈاؤن پریکٹیکلٹی کی نظر ہو جائے. کیا کریں فرح؟ آپ کسی کارپوریٹ کریئر کی طرف نہیں جا رہے ہیں کہ جی آپ نے نوکری کر لی ہے کہیں اور آپ کو جو ہے وہ جے ڈی پکڑا دی گئی ہے اور آپ کا انٹروڈکشن اور آپ کا پورا پینل کے ساتھ کہ یہ آپ کا ڈیسک ہے, یہ آپ کا مینیجر ہے اور یہ آپ کا ڈائریکٹر ہے. ایسا نہیں ہوتا ہے. When it comes to marriage, it's such a beautiful bond and constitution in itself کہ اگر شادی کو چلانا ہے نا تو جہاں آپ کے گیسٹ بول رہے ہیں کہ کم چینجز لے کر آئیں اور ویسے رکھیں, I will add more to it کہ چینجز کس چیز کے لیے لائے جا رہے ہیں. شادی چلانے نبھانے کے لیے, ایک دوسرے کو تنگ کرنے کے لیے. سمجھ رہے ہو؟ بیکاز وی لیو ان اے ورلڈ ویئر جہاں پہ آلریڈی بہت ساری چیزیں ہیں جو ایک کپل مینج کر رہا ہوتا ہے, کمپیٹیبلٹی چاہیے ہوتی ہے. اب اس وقت میں بینگ اے وومن بینگ میریڈ فور لاسٹ 11 years, اگر میں اپنے ہسبینڈ کو بولوں گی میں تو ملک سے باہر رہ رہی ہوں, میں بولوں بھائی مجھے تو میری ماں کے پاس لے کر جاؤ ہر مہینے, کیسا ممکن ہے؟ صحیح. اچھا یہ تو دیکھیں یہ تو اس کی انٹرپریٹیشنز ہے نا فرح. یہاں پہ ڈیپر جو مجھے ایشو نظر آ رہا ہے, جیسے عدنان بھائی نے بھی ابھی ذکر کیا کہ جی شروع میں اگر کوئی فرمائش کی جاتی ہے, مجھے لگتا ہے دونوں ہسبینڈ اینڈ وائف ہمارے سماج نے ان کے ذہنوں میں اتنا مواد بھر دیا ہے اور اتنی نیگیٹیوٹی بھر دی ہے کہ وہ ہر چیز کو اس نظر سے کیوں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جی اگلا مجھ پہ حاوی ہونے کی کوشش کر رہا ہے. یعنی یہ جو جنگ ہے یہ کہاں سے آتی ہے؟ آپ دو لوگ رشتہ ازدواج میں بندھے ہیں, آپ ایک دوسرے کی لک آفٹر کریں گے, کیئر کریں گے, یو ول ریز اے فیملی ٹوگیدر, لیکن ہر کہیں بھی بات کو اس نظر سے دیکھنا کہ یار یہ تو مجھ پہ حاوی ہو رہا ہے, اس پہ کیا کہیں گے عدنان بھائی؟ یہ تو صحیح بات نہیں ہے. دیکھیں حاوی ہونا جو ہے یہ ایک آپ کی سوچ ہے, لیکن جو دو باتیں ہوتی ہیں, ایک تو دل میں اتر جانا, ایک دل سے اتر جانا. تو پہلے تو آپ اس کے دل میں اتریں کیونکہ وہ سب کچھ چھوڑ کر آئی ہے, اس کا رائٹ ہے, اس کو عزت دیں, اس کو رسپیکٹ دیں, کیونکہ وہ گھبرائی بھی ہوتی ہے, اس کو کچھ نہیں پتا ہوتا, بلینک ہوتی ہے وہ. تو میں نے جو کردار ادا کیا اپنی وائف کے ساتھ وہ بہت شروع میں اٹھی تو میری سسٹر نے بولا تھا کہ دیکھو شروع میں ہی اس کو عادت جو ہے نا صبح اٹھنے کی ڈالنا, اگر تم نے 12 بجے دروازہ کھولا نا تو یہ شروع سے ہی پھر اس کا روٹین بن جائے گا. اس کا مطلب ہے آپ کو ماشاءاللہ اچھی خاصی فیڈ ملی ہوئی تھی بہنوں کی طرف سے, بہنیں جو ہوتی ہیں دیکھیں وہ بھائیوں کی دشمن نہیں ہوتی, وہ اچھی بھابھی کی دشمن ہوتی ہیں, وہ بھابھی کی نہیں ہوتی. اس نے اتنی اچھی بات کہی تھی کہ آج وہ سب سے پہلے میری بیوی گھر میں اٹھتی ہے, اس کی عادت بن گئی.
کیونکہ میں اس کو جیسی عادت ڈالوں گا نا. ہمارا اختلاف تو وہیں سے شروع ہے نا. آپ نے کسی کی وہی جو فرا بات کری تھی, یہ کسی کو نوکری تھوڑی دی تھی کہ اس کی عادت بنانی. ایسی ٹریننگ تو آپ ڈرائیور کی کرتے ہیں, ماضی کی کرتے ہیں کہ دیکھو تم نے 8 بجے آنا ہے. آپ اپنی بیوی کی وہ ٹریننگ کریں کہ 12 بجے دروازہ نہیں کھلے گا, صبح سب سے پہلے اٹھنا ہے. یہ کیا بات ہوئی؟ یہ ایک اچھی چیز ہے نا جو اس کو عادت ڈالنا. آپ خود کتنے بجے اٹھتے ہیں جو عادت ڈلوا رہے ہیں؟ میں الحمدللہ 5 بجے صبح اللہ مجھے اٹھاتا ہے الحمدللہ, اور وہ بھی اٹھتی ہیں, وہ بھی اٹھتی ہیں, میں بھی اٹھتا ہوں, اور وہ دن ہے وہ اس چیز کو ایکسپٹ کرتی ہیں کہ آپ نے جو لائف میری چینج کی ہے الحمدللہ وہ خوش ہیں. اچھا, بھابھی کا اس وقت موقف نہیں ہے, ذرا کال ملانا پتا کریں کتنی خوش ہیں اور یہ کیا چیز ہے. ملا سکتے ہیں. آپ کیا کہہ رہے تھے؟ میں بتاؤں کہ لائف میں یہ ڈفرینٹ اسٹائل ہیں لیونگ کے. میں صرف اپنی وائف کو اتنا کہتا ہوں کہ 12 مت بجنے دیا کرو. یعنی آپ کمفرٹیبل اگلے کو رکھیں گے. ایک مطلب میں تو بتاؤں اپنے نوکر تک سے کبھی ایسی میں وہ نہیں کر پایا. میں کہتا ہوں بھائی جس دن نہیں آنا تو میں سمپل سیلری کاٹ لوں گا, مجھے ایکسپلینیشن مت دو, مجھے آپ کوئی ایکسپلینیشن مت دیں. اس طرح سے یہ وائف کے اوپر بہت یہ بائنڈنگ ہو جائیں گی. ایک انسان کو مطلب میں کہہ رہا ہوں مطلب یہ تو بیسک رائٹس کے آپ نے چھین لیے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں بھائی 12 نہیں بجنے چاہیے. یہ کہ 7 بجے اٹھ جاؤ, کیا کرے گا انسان 7 بجے اٹھ کے؟ مجھے تو آج تک یہ جاننے عام طور پہ تو میں نے گھروں میں یہ دیکھا ہے کہ جب تک لڑکوں کی شادی نہیں ہوتی, ڈیپینڈنگ آن وہ کس طرح کے پروفیشن میں, ان کی اپنی روٹین ہے, نہ ان کی وہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں جب ان کی غیر شادی شدہ زندگی میں بھی. یعنی لڑکیاں تو اپنے گھر میں بھی کہیں نہ کہیں اپنی والدہ کا ہاتھ بٹا رہی ہوتی ہے, کچن کی کچھ ذمہ داریاں لے رہی ہوتی ہیں. مردوں پہ تو ایسی کوئی ذمہ داری نہیں ہوتی, تو ان کی زندگی میں کوئی چینج نہیں آ رہا. فرا ان کو ابھی بھی اسپیس دے رہے ہیں, ان کے گھر والے بھی کہ اچھا جی وہ 8 بجے ہی صاحب محترم نہا دھو کر تیار ہو کر آفس کے لیے نکلیں گے. خاتون کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ جلدی اٹھے, اور اس کے اوپر سب پابندیاں بھی لگا رہے ہیں کہ 12 نہیں بجے, 8 نہ بجے, 10 نہ بجے. کیسے دیکھ رہی ہیں آپ اس گفتگو کو؟ ایکچولی صدرا ایشو کیا ہوتا ہے کہ جب آپ لڑکی کو بیاہ کر لے کر آتے ہو نا, تو اس کو وہ فیلنگ ڈیولپ نہیں ہونی چاہیے کہ وہ کسی جیل میں جا رہی ہے. کیونکہ جیل پہ ہوتی ہیں تمام تر چیزیں جہاں پہ آپ نے وقت پہ یہ کرنا وہ کرنا, مزدوری کرنی, سب. جب ایسا ہوتا ہے تو پھر آپ کی اونرشپ نہیں ہوتی, آپ پیار سے نہیں کرتے ہو چیزوں کو. جب آپ اپنا سمجھتے ہو نا تو آپ خود ہی پیار سے جلدی اٹھو گے, آپ خود ہی پیار سے چیزوں کو سنبھالو گے, آپ اونرشپ لوگے چیزوں کی. کیوں؟ کیونکہ آپ کو اس گھر میں جو رسپیکٹ اور بانڈنگ اور ایک سمجھے ویلکمنگ ایٹیٹیوڈ جو مل رہا ہوگا نا, آئی تھنک دیٹ ڈیولپس اونلی جب کپل ایک دوسرے کے ساتھ بیسٹ کمیونیکیشن ڈیولپ کرے. اچھا, آپ بتایا جائے. بالکل. اور فرا ایک اور بات مجھے بتاؤ کہ اس میں دیکھیں کئی دفعہ اپنے دوستوں سے بھی ہم بات کرتے ہیں تو کسی کے ایکسپیرینس سے بہت کچھ سیکھتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر ایک ڈگر پہ زندگی چل رہی تھی سسرال والوں کی, وہ ایک خاص جگہ سے شاپنگ کرتے تھے, خاص چیزوں کا استعمال کرتے تھے, اپنا اگلا جو آ رہا ہے وہ بھی تو اپنی کوئی جدت لے کے آئے گا نا. یعنی اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے روزمرہ کی چیزیں نہیں, لیکن آپ نے شادی کے عید کی شاپنگ کہیں اور سے کر لی, یا اگر آپ اتنا زیادہ ریسٹورینٹس ہوٹلز نہیں جاتے تھے, آپ نے کوئی دوسری جگہ ایکسپلور کر لی. یہ اتنی گنجائش تو ہونی چاہیے لائف میں, یا نہیں؟ بالکل ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے, اور ایکسیپٹینس ہونی چاہیے. سدھا ایکچولی پرابلم وہاں پر آتا ہے جہاں پہ آپ کو یہ لگنے لگے کہ آپ کی ٹیریٹری کوئی چھین رہا ہے. بھائی اگر کوئی نیا بندہ آپ کے گھر میں آ رہا ہے اور آپ کے گھر کو مزید بیوٹیفائی کر رہا ہے, اگر انٹیریئر چینج ہو رہا ہے, اگر لک چینج ہو رہا ہے, اگر چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں, تو اس میں پرابلم کیا ہے؟ آپ اس کو پرسنل اٹیک کیوں سمجھنے لگتے ہو؟ پرابلم وہاں آتی ہے ایکچولی سدھا کہ ہم ایسے تھے, یہ ہمارے حساب سے نہیں ڈھلی. اس کا مطلب ہے آپ چیلنج فیل کر رہے ہو اپنی ایگزسٹنس کو لے کر. نہیں, ایسا نہیں ہے, آپ ایک ہی عزت ہے اس میں اگر وہ آپ کی چیزوں کو بیوٹیفائی. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے فرا, پھر اس پہ بھی بات کریں گے کہ یہ اٹیک کیوں فیل کیا جاتا ہے. اگر کوئی یہ کہہ دے, جیسے لڑکی کو یہ سننے کو ملتا ہے ہمارے یہاں کھانا ایسے پکتا ہے تو اسی طرح پکاؤ, اسی طرح اگر لڑکی کہہ دے کہ مجھے وہاں کی چیز پسند ہے, تو یہ دونوں چیزیں ایک سمجھنے کا انداز اس کے بارے میں اتنا مختلف کیوں ہے. ایک کالر ہیں جی, ان سے بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. خواجہ شاہد بات کر رہا تھا. جی خواجہ صاحب, کیا کہیں گے؟ میں کہنے میں تو بات کچھ ہے مگر آپ ٹائم لوگ دیتے نہیں ہیں. مگر میں اس بات کی ایک بات کرنا چاہتا ہوں, شارٹ ٹائم لوں گا, کہ آدمی کو سچی بات کرنی چاہیے. سچی بات کہی جائے تو سب حل ہو جاتے ہیں, اور جتنا جھوٹ بولو گے اتنے فساد اور لڑائی ہوتی ہیں. آدمی ایمانداری سے سچ بولے, بس ہر جگہ سچ بولنا چاہیے. دنیا کامیابی, آخرت میں بھی کامیابی, دنیا میں بھی ہے, مگر آدمی کو ہر ایک کی عزت کرنی چاہیے. آپ کی بات سے نا بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. وجات یہ بات ذہن میں آ رہی ہے کہ لڑکے بھی تو دیکھیں, منگنی کے پیریڈ میں لڑکی نے جہاں سے بھی شاپنگ کرنی ہے, جہاں سے بھی چیز بنی, وہ خوشی خوشی بندہ اس وقت اس کی ڈرائیونگ کے فرائض انجام دے رہا ہوتا ہے. یہ تبدیلی کہ یہ تو اب زحمت ہے, یہ مجھ سے مت کراؤ, یہ تو حاوی ہونا ہے, تم یہیں قریب سے کچھ لے لو, یہ سب باتیں شادی کے بعد کیوں آتی ہیں؟ اصل میں شاید ٹارگیٹ اچیو ہو جاتا ہے لڑکے کا, اس کا چھوٹا سا ٹارگیٹ ہوتا ہے زندگی میں. کئی بار میں نے دیکھا لوگ اتنے چھوٹے چھوٹے ٹارگیٹ بناتے ہیں لڑکے, اور وہ جب اچیو ہو جاتا ہے تو ان کے پاس اب کچھ بھی نہیں ہوتا, واپس اپنی اسی چیزوں کو امپوز کرنے کے علاوہ تھوڑے ٹارگیٹ ان کو بڑے بنانے ہوں گے.
ایک لڑکی کو بس کہ بھائی وہ حاصل کرنا تھا اینڈ ناؤ وہ حاصل ہو گئی ہے، تو اب بس وہ اگلا سر تسلیم خم کر لے سامنے والے کے سامنے. اور شاید یہ کہیں نہ کہیں مطلب یہ جیسے عدنان بھائی شاید میرے خیال میں جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہ رہے ہیں، میں انڈیویجول رہ رہا ہوں، تو یہ ڈفرینٹ لائف لیکن آپ یہ دیکھیں ابھی جیسے بات ہو رہی تھی، یہ تو بڑی سمپل سی بات ہے نا کہ امی کے گھر کی چیزیں پسند ہیں. پہلے اگر وہ آپ کو صرف یہ بھی کہے کہ جی مجھے حیدرآباد کی مچھلی پسند ہے، آپ کھلانے کے لیے لے کے جاتے تھے. 100%. اب آپ میں کیوں تبدیلی آ گئی ہے کہ بھائی کڑک ترین بسکٹ بھی اگر بنا کے دے رہا تھا تو وہ سب سے دنیا کے بہترین بسکٹ ثابت ہو رہے تھے، اور بعد میں اگلا بتاتا ہے کہ بھائی کائنڈلی آپ نہ بنائیں، سمپلی آرڈر کریں یا اس کے ساتھ ہتھوڑا بھی دے دیں. بالکل بالکل. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. وی آر گوئنگ ٹو کم بیک اینڈ آسک پیپل کہ یہ تبدیلی کیوں آتی ہے؟ کیا واقعی یہ گول اچیو کرنے کی بات ہے کہ پہلے ہر چیز میں ہاں ہاں ہو رہا تھا لیکن اب نہ کے آگے زبان نہیں ہل رہی؟ ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک. جی جناب، شادی کے بعد کیا کیا ضدیں ہو سکتی ہیں جو کہ آپ کے لیے اختلافات کا باعث بنے؟ یہ کم کرنے کے لیے اکثر جو کوٹنگ کپلز ہوتے ہیں جن کی کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے یا منگنی کا پیریڈ ہوتا ہے، آپ ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اس سمجھنے سمجھانے میں بڑے عجیب و غریب سوالات کیے جاتے ہیں. فرا، اگر کوئی شخص آپ سے آ کے یہ پوچھے کہ بھئی آپ شادی کے بعد مجھے باس اراؤنڈ تو نہیں کریں گی، تو کیا یہ ایک ریڈ فلیگ ہے؟ آپ کو پہلے اس سے یہ پوچھنا چاہیے بھائی کتنے ایسے تجربے ہوئے جس میں ہمارے ساتھ بہت اراؤنڈ کیا گیا. اٹ از نتھنگ بٹ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہم اپنی شادی کو جب اسٹارٹ کرتے ہیں نا سدرا، تو ہم ایز اے نیو کپل اسٹارٹ نہیں کرتے، ہم مینٹلی ہزاروں دفعہ شادی کر چکے ہوتے ہیں. صحیح. اور ہم دوسروں کی نظر سے اپنی شادی چلا رہے ہو، تو اس کو ایسا تجربہ تھا، اس کی بیوی نے ایسا کیا تھا، اس کے شوہر نے یہ کیا تھا، اس نے یہ بولا تھا مجھے، میرے انہوں نے رشتے داروں نے یہ بتایا تھا. تو پلیز ہم جب اپنی شادی اسٹارٹ کریں تو اسٹارٹڈ ود اے گڈ ہارٹ، گڈ انٹینٹ. اس کو آلریڈی بیگیج کے ساتھ مت اسٹارٹ کریں، کیونکہ آپ کی شادی پھر بہت آپ دوسروں کے نظریے سے چشمہ پہن کے آپ ایک بیوٹیفل ریلیشن شپ اسٹارٹ کر رہے ہو، تو پھر اینڈ بھی وہی ہوگا جو ان کی شادیوں کا ہو رہا ہے. بالکل صحیح. عدنان بھائی، آپ کیا کہیں گے منگنی کے پیریڈ میں؟ اگر اس وقت ظاہر سی بات ہے ذرا آپ جذباتی بھی لوگ زیادہ ہوتے ہیں، تحفے تحائف کا بھی سلسلہ چل رہا ہوتا ہے، تو لڑکی شاید یہ سمجھتی ہے کہ جس طرح آپ نے اس کی سالگرہ پہ ایک دفعہ پھول دیے یا کسی خاص دن پھول دیے، وہ آپ ہمیشہ سلسلہ رہے گا. کئی دفعہ وعدہ لے بھی لیتی ہیں، اور جب ایسا نہیں ہوتا تو پھر ظاہر سی بات ہے تکلیف ہوتی ہے. اس پہ کیا کرنا چاہیے؟ اس میں یہ کرنا چاہیے کہ منگنی کرنی نہیں چاہیے. یہ صرف ٹچے خامہ کھائیں گے اس دور کے. یہ میرا میسج ہے، ڈائریکٹ نکاح کریں. ڈائریکٹ نکاح کریں. یہ جو آنا جانا، یہ چھچورا پن جو لگتا ہے نا، عیدی گئی بری آئی تو اس میں باتیں نکلنا شروع ہوتی ہیں، رشتہ کمزور ہوتا ہے اس سے. سمجھنا جب انسان نکاح کر لیتا ہے نا تو اس کے اوپر ایک پریشر ہوتا ہے کہ میرا نکاح ہو گیا ہے اور مجھے سیدھا ان کو بھی ایڈجسٹ کرنا ہے، اور یہ میری سنیں گے، میں ان کی سنوں گی. منگنی میں یہ ہوتا ہے کہ ادھر اچھل رہی ہوتی ہیں، ادھر اچھل رہا ہوتا ہے، تو اس سے کریش ہو جاتا ہے. یہ میرا ڈائریکٹ میسج ہے کہ منگنیاں جو ہیں یہ ختم کریں، ڈائریکٹ مسجد میں بٹھا کے نکاح کر دیں. یہ سمجھنا سمجھانا یہ ساری چیزیں جو ہیں اللہ کی طرف سے ہیں اور رشتے اوپر بنتے ہیں آسمانوں کی طرف. ڈیورس ریٹس عدنان بھائی، مجھے نہیں لگتا کہ لوگ نکاح کے بعد بھی کوئی اس طرح کی سیریسلی لیتے ہیں. بالکل کوشچن وہی رہے گا کہ نکاح اور رخصتی، پھر وہی ڈفرنس آپ اس کو اس طرح کر لیں کہ جب تک رخصتی نہیں ہو رہی ہے تب تک ان کے رویے الگ ہیں، اور رخصتی کے بعد پھر وہ یہ کر کے دیکھ لیں. یہ عدنان بھائی کو میری صلاح ہے کہ کبھی کر کے ضرور دیکھیں کہ نکاح کر کے رخصتی نہ کریں، اور پھر اس کا ریزلٹ دیکھیں، وہ بالکل سیم ہوگا منگنی والا، اور بالکل وہی ذہن میں ہوتا ہے کہ ابھی رخصت نہیں. بالکل صحیح. اور ابھی رخصت تو نہیں ہوئی، خدا نہ خاصہ بات ختم بھی ہونی ہے تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. لوگ اس حد تک بھی سوچنے لگتے ہیں رخصتی نہیں ہوئی تھی، ہم نے نکاح کیا تھا، وہ لوگ اس قابل نہیں تھے، ان کی ڈیمانڈ اتنی تھی. اچھا، ہر کوئی برڈن تو ڈالے گا نا سامنے والے پہ، تو وہ نکاح پہ بھی اگلا وہیں کھڑا ہوا ہے کہ وہ بیہیویئرل چینجز جو ہے نا بہت ہیں، بہت بیہیویئر چینج ہو جاتا ہے. بالکل صحیح. اچھا، اب یہ بتائیں، ابھی آپ نے خود ہی آف لائن بھی ذکر کیا تھا کہ جس طرح لڑکی کو ہر چیز والدہ کے گھر کے پاس کی چاہیے، وہیں بہترین ٹیلر ہے، وہیں بہترین گوشت والا ہے، وہیں بہترین گروسری ملتی ہے، اسی طرح لڑکی کا موازنہ بھی تو کیا جاتا تھا کہ میری امی ایسے دال پکاتی تھی، میری امی کے ہاتھ کا ذائقہ یہ تھا، میری امی کپڑے ایسے بناتی تھیں، ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. تب لڑکی کیا کرے؟ وجاہت. اچھا، یہ میں نے بتانا تو میں بتاؤں، میری آج بھی بہن ایک پنڈی میں ہوتی ہے، اور اس کا میں جب کھانا کھاتا ہوں تو میں یہ سوچتا ہوں میں پنڈی شفٹ ہو جاؤں. اچھا. تو میری والدہ کہہ لیں ٹیسٹ اصل میں گھر میں ہوتا ہے. جیسے دلی والے، میں فرینکلی بتا دوں کہ دلی والوں کا ٹیسٹ نو ڈاؤٹ ان کا ٹیسٹ ہوتا ہے، اس طرح کچھ پنجابی گھرانوں میں ٹیسٹ ہوتا ہے. تو جہاں پہ ٹیسٹ ہوگا، بلوچوں کی چائے ہوتی ہے تو ہوتی ہے، اب کچھ جگہوں پہ ٹیسٹ ہوتا ہے، مطلب ریالٹی میں ایگزسٹ کر رہا ہوتا ہے. بٹ کئی بار ہم نے دیکھا کہ کچھ گھروں میں ٹیسٹ نہیں ہوتا، وہ تب بھی کہتے ہیں یار ماں کے ہاتھ کا کھانا جو ہے نا، اب اگلا کہتا ہے یار یہ کھانا جو تم بتا رہے ہو نا
अच्छा, कुछ के टेस्ट बर्ड नहीं होते, कुछ लोगों के टेस्ट बर्ड नहीं होते, वो माँ की मोहब्बत में बता रहे होते हैं। लड़की को अल्टीमेटली अगर वाकई आपके घर में टेस्ट है, जैसे मैंने कहा दिल्ली वालों का मैं इंप्रेस हूँ, बलोचों की चाय मैं इंप्रेस हूँ, पंजाबी घरानों में कई बार ये मुश्किल फेस हुई, आपने कभी अपनी बीवी को ये कहा कि मुझे इस तरह पसंद है, भाई पराठा इस तरह बनेगा। हाँ। और चाय, अब मेरी बीवी के हाथ की चाय उसके खानदान में कोई पी लेता है, वो कहता है भाई चाय ये बनाती है। उसकी वजह कुछ लोग पानी के अंदर दूध डाल के ही नहीं देते, मतलब वो कंजूसी की हद हो जाती है। मेरे यहाँ ये अलाउ ही नहीं है कि आप चाय के अंदर पानी डालेंगे, तो ऑलरेडी इतना डला हुआ है, ऑलरेडी इतना डल के आया है पानी, आप मजीद पानी डाल देंगे। सही, तो आप समझते हैं कि ये मुआवजा बुरा नहीं है अगर लड़की को ये सुनने को मिले कि मेरी वालदा जैसा या मेरे घर में ऐसा होता था, हमने अपने घर में हमेशा ये देखा है। अच्छा, ये प्रोवाइडेड उस लड़के ने अपने टेस्ट बर्ड गुटके और पान खा के बर्बाद ना कर दी। लेकिन अगर इसको एक स्टेप और आगे मैं लेके जाऊं, अगर एक लड़के की, एक मर्द की परवरिश एक ऐसे घर में हुई है जहां उसने सिर्फ हाउस वाइफ्स को देखा है, ठीक है, और उसकी वाइफ अब एक वर्किंग प्रोफेशनल है, कहीं कहीं आपको नहीं लगता कि वहां पे मुआवजा बड़ा अलग थलग सा हो जाता है? बिकॉज अगर उनकी वालदा के पास ज्यादा वक्त था, शायद इस खातून जो आपकी बीवी है वो क्योंकि वर्किंग वुमन है, उसके पास वो आसाइश है, वो जगह उतना टाइम मैसर नहीं है, तो वो जो भी सिस्टम बना रही है अगर उसको बार बार रोका टोका जाए तो बड़ा मुश्किल हो जाए। असल में हाथ का जायका वहीं खड़ा रहेगा। मेरी वालदा वर्किंग वुमन थी, तब भी हाथ का जायका वहीं रहेगा, चाहे खातून काम करती हैं या नहीं करती। ऐसा नहीं है कि वो हाउस वाइफ है तो उसके हाथ के जायके से अलग अगर बात की जाए, घर को रखने से रखने का तरीका, आपके आपसी जो गुफ्तगू का तरीका है, अगर किसी ने ये देखा हो कि जी मेरी वालदा को जितना भी डांट दे मेरे वालिद या जितनी भी उनकी किसी बात पे तनकीद कर दे, वो आगे से कुछ नहीं बोलती थी, अब अगर ये खातून बोलेगी और उसका मुआवजा किया जाए कि भाई मेरी वालदा ने तो ये सब चीजें बर्दाश्त की, और भी बच्चे के बड़े होने का इंतजार कर रही होती है, जैसे बच्चे बड़े हो जाते हैं उन्हें मालूम हो जाता है कि नाउ वी हैव कमांडोज, और वो कुछ भी कर सकती हैं और लॉन्च हो जाते हैं कमांडो, खुद ही लॉन्च हो जाते हैं। कमांडो जब आ जाते हैं ना तो बड़ा मुश्किल हो जाता है, बाप ज्यादा देर तक अपनी गलत बातों को मुसल्लत नहीं कर पाता। बिल्कुल सही। फरा, आप क्या कहेंगी इस तरह का मुआवजा अगर कोई शख्स करे, हमेशा हर चीज को कंपेयर करे अपनी वालदा के साथ या वालदा ने घर जैसे रखा, मुश्किल हो जाता है लड़कियों के लिए? ऑफ कोर्स जब आप कंपैरिजन कर रहे हैं तो ज्यादा मुश्किल तो होगा, लेकिन क्वेश्चन यहाँ पर ये नहीं है बिल्कुल भी कि वर्किंग फीमेल है या वो सिर्फ और सिर्फ होम मेकर है। क्वेश्चन ये आता है कि जो माइंडसेट की लड़की है वो क्रिटिसिज्म समझ रही है किसी भी बात को या फीडबैक लेकर चल रही है कि अगर मुझसे कहा जा रहा है तो मैंने अपनी चीज को इम्प्रूव कैसे करना, समझ रहे हो? वहाँ तरबियत और शऊर बहुत रोल प्ले करती है। बचपन से अगर आप अपनी बेटियों को ये बोलेंगे कि बेटा आपने अपना चलाना, आपने अपनी मनमानी करनी है, आपने अपने हिसाब से चीजों को रखना है, तो वो कहीं कहीं सही बात को भी क्या समझेगी, तनकीद की जा रही है। क्यों तनकीद? आई हैव सीन सो मेनी फीमेल्स जो वर्किंग फीमेल्स है ब्रिलियंटली घर मैनेज कर रही है, किचन मैनेज कर रही है, आप दंग रह जाते हो कि टाइम कहाँ से निकालती है भाई ये। अच्छा, एक और चीज फरा, वेरी क्विक कमेंट इस पे लेना चाहूंगी कि ना सिर्फ वो घर मैनेज कर रही है बल्कि अगर वो दुनिया में काम कर रही है तो उसका भी एक अंदाज है सिस्टम को डेवलप करने का। पहले तो ये कहते थे ना कि लड़की उसकी बाहर की दुनिया नहीं देखी हुई, अब तो वो बाहर की दुनिया भी देख रही है, घर भी संभाल रही है, तो उसका मशवरा ले लेना इतना गलत नहीं है अगर वो एक खास अंदाज में चीजों को लेके चलना चाहती है। I feel that it's very important कि लड़की जब भी कोई भी लाइफ का डिसीजन लेती है तो वो एक बैक्ड अप बाय नॉलेज, इंफॉर्मेशन और शऊर, विजडम होता है। वो विजडम के साथ अगर कोई भी डिसीजन लेती है ना तो वो किसी का नुकसान नहीं करेगा, ना अपने घर का, ना किसी गैर का, ना पराये का। एंड आई थिंक दैट व्हाट कीप्स द मैरिज इंटैक्ट। थैंक यू। एक्सेप्ट कौन करेगा कि भाई विजडम एक्सेप्ट कौन करेगा? बिल्कुल सही, वो तो हर कोई अपने आप को सबसे अक्लमंद समझता है। मशवरा दे रही है वो विजडम वाला है, वही तो तनाव और वही इख्तिलाफ है। और मेरे ख्याल में एक हस्बैंड एंड वाइफ को यही रिदम तो डेवलप करनी है कि क्या तो आप एरियाज डिवाइड कर लें या आप कभी दूसरे की बात मानकर देखें और कोई बड़ा नुकसान ना हो और उसका ताना आपने सारी जिंदगी नहीं देना, तो फिर आई थिंक थिंग्स विल वर्क आउट। लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया, अदनान हमारे साथ मौजूद थे, वजाहत एज वेल एज फरा। आज के लिए इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होती है, अपना ख्याल रखें, खुदा हाफिज।